السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا دوست ذوالفقار رضا، آپ ذرا دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل اپنا چشتی نیٹ پر۔ دوستو آج آپ کو بتا رہے ہیں کہ حضرت صابر پاک کے نام مبارک کا سبب۔ حضرت صابر پاک کا نام حضرت علاء الدین علی احمد صابر کیوں رکھا گیا اور کب رکھا گیا، ہم آپ کو بتا رہے ہیں، سنیں۔ حضرت صابر پاک کی پیدائش کا زمانہ قریب آ گیا تو والدہ صاحب نے ایک دن خواب میں دیکھا کہ حضرت مولا علی علیہ السلام تشریف لاتے ہیں، فرماتے ہیں بیٹی تیرے بطن سے یعنی پیٹ سے انقریب فرزند علی قدر صاحب جلالہ مراتب پیدا ہوگا، تو اس کا نام میرے نام پر علی رکھنا۔ اس کے دوسرے روز اسی طرح کا واقعہ پیش آیا، حضرت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، بشارت دی یعنی خوشخبری دے کر فرمایا اس کا نام میرے نام پر احمد رکھنا۔ آپ کی تشریف آوری کے بعد ایک بزرگ آپ کے والد صاحب کے پاس تشریف لائے اور آپ کو بلوا کر دیکھا، پیار کیا اور کہا کہ یہ بچہ علاء الدین کہلائے گا، اسی لیے آپ کا نام مبارک علاء الدین علی احمد رکھا گیا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، اسی طرح کی ویڈیو ہم آپ کے لیے لاتے رہے۔ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔